बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हमारा आज का प्रोग्राम एक दफ़ा फिर जलो पावर हाउस पर मुनहसर होगा। हमारे आज के प्रोग्राम में जो शख्सियत टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन करेंगे, उन्होंने ईद कुर्बा से कबल शहर कराक्रम पर जलो पावर हाउस के मुतल्लिक एक शानदार और जानदार एहतजाज रिकॉर्ड करवाया था। शहर कराक्रम को कई घंटों तक ट्रैफिक के लिए बंद रखा गया था। बाद-ए-अज़ा डिप्टी कमिश्नर अपर कोहिस्तान और उनकी टीम के साथ इनके मुज़ाकरात हुए। मुज़ाकरात में क्या बात तय पाएगी, कब तक जलो पावर हाउस को फंक्शनल किया जाएगा, ये तमाम तर सवालात उनके सामने हम रखेंगे। हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है साबिक नाज़िम सिराज खान साहब ने, दासू से इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सिराज साहब हमें वक्त देने का। सिराज साहब, पहला सवाल है, बड़ा बुनियादी सवाल है, ये बताइएगा, आपने शहर कराक्रम पर एक जानदार एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, उसके बाद ज़िली इंतज़ामिया के साथ आपकी बातचीत हुई। बातचीत में क्या तय पाया गया, उसके बाद क्या नताइज निकले हैं, बताइएगा हमारे नाज़रीन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सैफुल्लाह आपका शुक्रिया। आप बार बार जो है ना कौमी आवाज बन रहे हैं, हर एक इशू पे आप जो है ना कौम को आगाह कर रहे हैं, पूरे आला डिपार्टमेंट तक आप हमारी आवाज पहुंचा रहे हैं, हम आपसे मशकूर हैं। शुक्रिया। ईद से पहले हम लोगों ने जो स्ट्राइक की थी वो कौमी इशू पे की थी और उस पे हमारी कई दफा मीटिंग्स हुए हैं, लेकिन ज़िली इंतजामिया हमारी बिल्कुल जो है ना अभी तक नाकाम रही है। अच्छा, ठीक है। उन लोगों ने अभी तक जो है ना कुछ नहीं कर सके हैं। 2-3 दिनों में बिजली देते हैं करके, ईद से पहले दिन बिजली होगी करके, आज तक वो नाकाम रहे हैं। कभी कहते हैं एक चीज नहीं है, कभी कहते हैं दूसरी चीज नहीं है। ये जलो पावर हाउस जो है मेरे भाई, मैं आपको दोहराता जाऊं कि ये 14 से लेके 19 करोड़ तक स्टेट सरकार का खजाने से लागत आया है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। एक चीज से 19 करोड़ रुपए हुकूमती खजाने से निकलती है और वो कौम को फायदा नहीं दे रहा है, तो उसका क्या मतलब हो सकता है, वो आप अच्छी समझते हैं। जी जी, मेरा मकसद ये था कि इस जलो पावर हाउस को फंक्शनल करते हैं, हमारे कौम को बिजली मिलती, इससे लोगों को जो है ना सहूलियात मिलते, वो नहीं हो सका है। और करप्शन का जो बाजार गर्म किया है SRCU वालों ने, इस पे जो है ना हम लोग आपको ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप हमारे आवाज बने। बिल्कुल, आपने पहले भी 2 प्रोग्राम किए हैं, हम पूरी कौम की तरफ से आपकी शुक्रिया अदा करते हैं। ये हमारी हमारी आवाज बन रहे हो। बिल्कुल, ये हमारी जिम्मेदारी है, इंशाल्लाह हम निभाते रहेंगे। अच्छा सिराज साहब, डिप्टी कमिश्नर यकीनन आपके पास आए होंगे, ज़िली इंतज़ामिया आपके पास आई होगी। जब आपने रोड बंद किया था तो कोई डेडलाइन वगैरह दी थी कि हम इतने दिनों के अंदर ये जलो पावर हाउस को फंक्शनल करेंगे? थोड़ा सा ये बताइएगा, डेडलाइन वगैरह कोई मिली थी? सैफुल्लाह भाई, देखिए उस वक्त जब हम स्ट्राइक पे थे तो असिस्टेंट कमिश्नर और DSP हमारे पास आए थे, उन्होंने आके बहुत वो किए, तो हमने उन पे एतबार नहीं किया। फिर हमारे उलमा हमारे साथ थे। देखिए, उलमा वरसतुल अंबिया होते हैं, जी जी, इनकी हर इंसान का फर्ज बनता है कि उनका कदर की निगाह से देखें इनको। उलमा की एक कमेटी हमने भेजी है, डिप्टी कमिश्नर के पास गए हैं, वहां से वो लोग ऊपर आए हैं, फिर दोबारा हम खुद भी उनके साथ चले गए हैं। डिप्टी कमिश्नर हमारे बहुत ही दीनदार शख्स है, अल्लाह उसको हमेशा के लिए खुश रखे, बहुत दीनदार बंदा है और तबलीगी बंदा है, ठीक। लेकिन वो मायूस है यार, आगे से कोई भी उसका साथ नहीं दे रहा है। क्या आपकी समझ आई मेरी बात? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। उन्होंने ईद से एक दिन पहले बिजली हमें देने की वादा की थी, ठीक, लेकिन वो SRCU वालों के 1000 बहाने, उनके 1000 फतिंगा बनाने की वजह से वो बिजली हमें नहीं मिल सकी। ईद के बाद हमने फिर जाके डिप्टी कमिश्नर से मुलाकातें की है 2-3 दफा, ठीक। आखिरी में उन्होंने कहा कि कोई पुर्जा है जिसको चोरी किया है। भाई 19 करोड़ रुपए आप लगाते हो, जी जी, गवर्नर प्लेट्स, बिल्कुल चौकीदार ना, ये कोई तुक नहीं बनता है। हाँ, ये कौमी खजाने से रकम निकलती है, उसमें जो है चौकीदार होना लाजमी था। ये सारी मिली भगत की बातें हैं सैफुल्लाह खान, ये वैसे कौम को टरखा रहे हैं। बिल्कुल, गवर्नर प्लेट्स नहीं थी, पालस झुल हाइडल पावर से लाई गई हैं, बदकिस्मती से वो नस्ब करना चाह रहे थे, वो साइज में छोटी निकल आई हैं। खैर, अभी लाएमल बताइएगा सिराज साहब, आगे लाएमल क्या है? आगे लाएमल क्या है? बड़ी अफसोस की बात यह है सैफुल्लाह खान, पहले हम सिर्फ जलो पावर हाउस के नाकाम होने पे रो रहे थे, अब हमें झोल और जलो पावर हाउस दोनों को नाकाम करने पे रोना हो। जी जी, सिर्फ हमें रोना ही है। हमारी कौम आज तक जो है ना उसी अंधेरे में है, ये आपको पता है, पूरे मुल्क गर्मी के लपेट में है और कोई भी सहूलत आवाम को देने के लिए कोई भी आगे तक तैयार नहीं है। वो SRCU वालों के बातों में आते हैं। हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया से आपके वसादत से ये अपील है, हम कौम की तरफ से अपील करते हैं कि आप जो है ना SRCU वालों के हथकंडों में न जाएं, आप उनके बातों में न जाएं, आप लोग अपने हुक्म उनको जो है ना सुनवाएं।
آپ لوگ ان پہ زور دیں, آپ ان سے ہماری بجلی دلوائیں. یہ انکوائری اس پہ ہوئی ہے پہلے, یہ نیب اور انٹیگریشن کا کیس بنا تھا, اس پہ کیا ہوا, کیوں نہیں کیس ہوا, نیب اور انٹیگریشن ایکشن کیوں نہیں لیا یار. ہمارے سوال ان سے یہ ہے, ہماری صوبائی حکومت, ہماری وفاقی حکومت اس پہ کیوں چپ ہو رہی ہے, آخر وجہ کیا ہے؟ بالکل سراج صاحب, ابھی وہ تو تب بات کریں گے نا, ہماری حکومتیں بھی گونگی ہیں, جب تک ان کو جگایا نہ جائے وہ جاگتی نہیں. اب آپ کوئی پھر دوبارہ اسٹرائک کا لائحہ عمل بنا رہے ہیں, کچھ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں تاکہ سب جاگ جائیں؟ اس تاریخ تک ہم لوگ جو ہے نا آخری امید لے کے ڈپٹی کمشنر صاحب کے باتوں میں وزن ہے, انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں 23 تاریخ تک وہ ہمیں بجلی دلائیں گے. اگر 23 تاریخ تک انہوں نے ہمیں بجلی نہیں دی تو اللہ کی عزت کی قسم ہم اس دفعہ روڈ میں کیج روڈ پہ ٹینٹ لگائیں گے. ٹھیک ہے, ہماری آخری اچھا سراج بھائی, ویسے ایز ٹو مائی آبزرویشن جو میں نے انکوائری رپورٹ پڑھی ہے, وہ تو یہ جو پاور ہاؤس ہے یہ تو بجلی جنریٹ ہی نہیں کر سکتا, اس میں مشینری ناکارہ ہے, غیر تسلی بخش کام ہوا ہے, جو ٹرانسمیشن لائنیں بچھانی تھی وہ غیر تسلی بخش ہیں. مگر اگر آپ کو یہ بجلی فراہم بھی کرتے ہیں, یہ مہینے سے زیادہ نہیں چل سکے گا, پھر آگے کیا لائحہ عمل ہوگا؟ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بات کو بھی ڈپٹی کمشنر کے سامنے رکھیں کہ جو کام غیر تسلی بخش ہوا ہے, غیر معیاری ہوا ہے, جو رپورٹ ان کے آفس سے جاری کی گئی ہے, ان چیزوں کو دور کریں تاکہ یہ کام جو ہے مستقل بنیاد پر یہ حل ہو. اللہ آپ کا بھلا کرنے سے بھلا خان, انہی باتوں پہ ہم نے ڈسکس کیا ہے جی ڈپٹی کمشنر صاحب کے ساتھ. ہمارے انہی باتوں پہ ہمارے بہت میٹنگز میں باتیں ہوئی ہے. اس نے یہ ہمیں یقین دلایا ہے کہ ایک دفعہ اس کو چلنے دیں. انشاءاللہ اس نے کہا ہے کہ میں ان سب تاروں کو اور ان کے جتنے بھی ناقص وہ ہوئے کام ہوئے, اس نے کہا ان سب کو میں ٹھیک کراؤں گا. ہم اس کی اللہ سے امید لے کے, کسی ڈپٹی کمیشنر سے امید لے کے 23 تاریخ تک ہماری انتظار رہے گی. بالکل آپ نے بجلی نہیں سکتے اللہ خان, پھر ہم مجبوراً انشاءاللہ ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے, آپ کو مکمل کوریج دیں گے. اچھا, آپ نے جب میٹنگ ہو تو یہ بات رکھنی ہے 8 جولائی کو ایس آر ایس پی کی ٹیم نے یونین کونسل کز پارو, ولیج کونسل کھلیار جھول کے مقام پر ایک ہائیڈل پاور ہے, وہاں سے جو پرزے لائے ہیں اس حوالے سے بھی آپ نے بات کرنی ہے تاکہ قبلہ درست ہو سکے اور وہاں کے بھی جو ہائیڈل پاور ہیں وہ بھی چل سکیں. پورے کوہستان میں ایس آر ایس پی کا آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے, جو پروجیکٹ انہوں نے آج تک کیا ہے وہ غیر تسلی بخش ہوا ہے. بالکل سیف اللہ خان, دیکھو پالس میں بھی ہماری ہی قوم ہے اور جلکون میں بھی ہماری ہی قوم ہے, ہم ایک ہی قوم ہے. ہمیں خواہش یہ ہے, ہم چاہتے یہ ہے کہ دونوں پاور ہاؤس ہمارے چلیں, جس کے ہمارے خزانے سے جو ہے نا رقم ضائع ہوئی ہے. اگر انہوں نے قوم کو سہولت نہیں دینی تھی تو ہمارے خزانے سے پیسے نہیں نکلنے تھے نا, ہمیں یہ پاور ہاؤس کا منصوبہ نہیں دینا تھا. دیکھیں 1976 میں ڈسٹرکٹ بنا ہے ہمارے یہاں پر کوہستان, اور آج تک جو ہے نا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں بجلی نہ ہونا, یہ کون سی کس دنیا کے وہ بنتا ہے یار. بالکل ایک تو پوری قوم سن لے, سوچ لے, جو میرے بھائی میرے آواز سن رہے ہیں, آپ کا آواز سن رہے ہیں, ان سب کو یہ سوچ جو ہے نا ڈوب مرنے کا مقام ہے یار کہ ہمیں 76 میں ضلع بنتا ہے اور آج تک اس کی بجلی کی سہولت نہیں ملتی ہے. یہ ہماری کیا زندگی ہے میرے بھائی, ہم کس دنیا کی زندگی جی رہے ہیں. بالکل میں نے چیز نوٹ کی ہے سراج بھائی, چلیں جو مرد حضرات ہیں وہ پھر نالوں میں چلے جاتے ہیں, جو ہماری مائیں بہنیں ہیں ان کے لیے بڑی مشکلات ہیں. تو میرے خیال میں قوم کو یکجا ہو کر اب جلو پاور ہاؤس کے متعلق پورے اپر کوہستان کو اٹھنا چاہیے, بالخصوص جہاں یہ بجلی سرکولیٹ ہونی ہے ان علاقے کے لوگوں کو اٹھنا چاہیے تاکہ ہماری ماؤں بہنوں کو ریلیف مل سکے. اس بات پر بھی زور دیں. سیف اللہ خان, قوم کا گناہ نہیں ہے. دیکھو ہمارے کوہستان میں آپ کو پتا ہے نا, تینوں کوہستان میں ہمارے لیڈر نہیں ہے. وہ لیڈرشپ نہ ہونے کی وجہ سے پوری قوم ہماری مایوس تھی. اب انشاءاللہ امید ہے اللہ سے لیڈرشپ آپ اور ہم لوگ جو ہے نا لیڈرشپ کو بھی وہ کریں گے اور لیڈ بھی کریں گے اپنی قوم کو, اور انشاءاللہ پوری قوم ہمارے ساتھ دیتی ہے. یہ بات نہیں ہے نہ دینے کی, لیکن لوگ مایوس ہو گئے تھے نا, اب انشاءاللہ امید دلائے رہے ہیں لوگوں کو, امید آئی ہے انشاءاللہ لوگ نکلیں گے. ایسی بات نہیں ہے, لوگ اپنے حقوق لینے جانتے ہیں. ابھی لوگ روڈ پہ نکل کے بھی کے سامنے دھرنا دیں گے, کبھی کدھر دھرنا دیں گے, لوگ اپنے حق کو لیں گے, دینے چاہیے. بالکل کوہستان کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں آج سے نہیں عرصہ دراز سے. شکریہ. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پھر آپ سے اجازت چاہیں گے ہم. یہی پیغام دوں گا سیف اللہ خان آپ کی وسعت سے پوری قوم کو کہ خدا را ہمارے ساتھ دیں. تاسو کی یوتھ اٹھی ہے, ان معاملات کو لے کے اٹھی ہے, اور سبھی فہرست ہمارے جلو پاور ہاؤس ہے, اور اس کے بعد جو ہے نا تمام ہمارے جو ممبرز ہیں ان کی ADP سے بھی ہم جو ہے نا
وہ کر رہے ہیں, Good point. کر رہے ہیں. ویل ڈن. جس ممبر نے جو اسکیمیں دی ہیں ان پہ کام ہونا چاہیے, ہمارے یہ مطالبہ ہے. زبردست اور میں زبردست. پوری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ تاسو کی یوتھ کی ساتھ دیں. انشاءاللہ ہم اپنی قوم کو جو ہے نا کوئی راستہ نکال کے ہی دم لیں گے انشاءاللہ. بالکل. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین شکریہ شکریہ شکریہ. ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ سابق ناظم سراج صاحب, ان کی گفتگو آپ نے سنی. عید قربا سے قبل انہوں نے شارع قراقرم پر ایک جاندار دھرنا دیا تھا جلو پاور ہاؤس کے متعلق. 23 تاریخ کا انہوں نے اعلان کر رکھا ہے, 23 جولائی ڈیڈ لائن ہے. اگر 23 جولائی تک جلو پاور ہاؤس کو فنکشنل نہ کیا گیا, علاقے کے لوگوں کو بجلی فراہم نہ کی گئی, تو ان کا کہنا تھا شاہراہ قراقرم کو ہم ٹینٹ ولیج بنائیں گے اور جاندار احتجاج کا جو سلسلہ ہے وہ دوبارہ شروع ہوگا. ناظرین آج کا پروگرام اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے. ایک نئے پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.